بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ذوالفقار حسین پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ایک وائرس پھیلا ہوا ہے جس کا نام کرونا ہے، پوری دنیا میں جو تباہی مچا کے رکھا ہے، تو اس سے کیسے بچا جائے اور اس کے لیے کیا کیا قدم اٹھائے جائیں، آئیے مولانا صاحب سے جانتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبه نستعين وهو خير معين، رب يسر ولا تسر وتمم علينا بالخير يا كريم۔ آپ سبھی حضرات اس بات سے آگاہ ہیں کہ ایک مہلک مرض، ایک مہلک وائرس ہلاک کر دینے والا، پوری دنیا اس وبا سے ابھی جوجھ رہی ہے اور سبھی انسانوں کو اس چیز کا سامنا ہے۔ جیسا کہ میڈیکل کے ماہرین جو ڈاکٹر ہیں، اطباء ہیں دنیا بھر کے، وہ سبھی اس بات سے بار بار انسانوں کو آگاہ کر رہے ہیں کہ انسانوں کو جتنا ہو سکے آپس میں ڈسٹینس یعنی دوری بنائے رکھنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے ہاتھوں کو، اپنے چہروں کو بار بار دھلے، ایک دوسرے سے مس نہ ہو۔ اس سلسلے میں اپنے کلمات سے زیادہ کچھ ماہرین اور بالخصوص رہبران دین، مجتہدین اکرام، مراجع اکرام، ان کے اقوال کو، ان کے فتوے کو یہاں نقل کرنا مناسب ہوگا۔ اکثر مراجع نے، بالخصوص جو اس وقت مشہورین ہیں، مشہور مراجعوں میں آیت اللہ سیستانی، آیت اللہ علی خامنائی، آیت اللہ ناصر مکارم شیرازی، آیت اللہ جعفر سبحانی، آیت اللہ وحید خراسانی، آیت اللہ جوادی عاملی، آیت اللہ شبیر زنجانی اور آیت اللہ اسد اللہ بیات اور دیگر مراجع کرام بھی اس سلسلے میں اپنے اقوال اور اپنے فتوے دے چکے ہیں کہ یہ وائرس اتنا زیادہ خطرناک ہے، اس کے پھیلنے کے ذرائع بہت عام ہیں کہ انسان قریب ہو، بات کرے یا ایک دوسرے کو مس کرے تو یہ پھیل سکتا ہے۔ لہٰذا مراجع کرام کا فتویٰ یہی ہے کہ اگر کسی شخص کو یہ مرض ہے اور یہ جانتے ہوئے کہ میں اس مرض میں مبتلا ہوں، اس وائرس زدہ ہوں، اور کسی سے وہ بات کرتا ہے یا کسی سے مصافحہ کرتا ہے اور اس کے سبب سے دوسرا سامنے والا انسان اگر متاثر ہو جاتا ہے، اگر صرف متاثر ہوا ہے تب بھی جسے پہلے سے معلوم تھا کہ وہ مریض ہے تو وہ ذمہ دار ہوگا، اور اگر اس مرض کی وجہ سے دوسرا انسان ہلاک ہو جاتا ہے یعنی دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، انتقال کر جاتا ہے، تو جس کی سبب سے وہ وائرس اس تک پہنچا ہے، لہٰذا وہ اس سے اس کا قاتل سمجھا جائے گا، اس پر دیت واجب ہوگی۔ تو ان تمام فتوے کو دیکھ کر یہی سمجھنا چاہیے کہ جو ہر ملک کی وہ سرکار جو اپنے اپنے شہریوں کو، اپنے اپنے قوم کو، اپنے اپنے لوگوں کو، اپنے ملک کے شہریوں کو ایک دوسرے سے دور رہنے کی ہدایت کر رہی ہے اور اپنے اپنے گھروں میں رہنے کی تلقین کر رہی ہے، یعنی دین اور دنیا دونوں اعتبار سے جو دین کے رہنما ہیں ان کی ہدایات بھی بہت اہم ہیں، اور جو دنیاوی جو سیاستداں ہیں اور جو ہمارے حاکم ہیں ان کے بھی جو گائیڈ لائنس ہیں ان کو بھی ہمیں فالو کرنا چاہیے اور انہیں ماننا چاہیے۔ ہر انسان کو اپنے اپنے گھروں میں رہنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کو بھی واضح کر دینا مناسب ہوگا جو ڈاکٹروں کے ذریعے سے ہم تک بات پہنچی ہے کہ یہ مرض اعصابی مرض ہے اور نفسیاتی ہے۔ اگر انسان اندر سے اپنے کو کمزور محسوس کرتا ہے اور اس کے اندر اگر کہیں سے بھی سستی کا شائبہ ہی پایا جائے تو یہ مرض اس تک پہنچنے میں دیر نہیں کرتا ہے، لیکن اگر وہ اپنے کو ایکٹیو رکھے، اپنے کو بالکل فعال رکھے اور تنفس اپنا بہتر رکھے انسان
اپنے اعصاب کو مضبوط کرے، اپنی نیند کو پوری کرے، اور ان تمام چیزوں کی جو ہدایات ہے اس پر عمل کرے، تو انشاءاللہ والمستعان اس بلا سے دور رہے گا، اس مرض سے دور رہے گا، کبھی بھی اس کو یہ مرض لاحق نہیں ہو سکتی۔ لیکن اگر انسان اس سلسلے میں ذرہ برابر بھی کوتاہی کرتا ہے، جو گائیڈ لائنز دیے گئے ہیں، جو احکامات جاری کیے گئے ہیں سرکار کی طرف سے ہوں یا غیر سرکاری آفس کی طرف سے یا ہمارے مراجع کی طرف سے، لہذا اگر اس کی ہم پابندی نہیں کرتے ہیں تو خود اس مرض کے مہلک مرض کے ہم ذمہ دار ہوں گے، اور شریعت بھی اس چیز میں کہتی ہے کہ وہ اس کا ذمہ دار قرار پائے گا۔ اور آخری بات کہہ کر میں اپنی بات کو مکمل کر دوں کہ یہ مرض خوف سے نہیں دور ہو سکتا، کہ انسان ڈرتا رہے، خوف کھاتا رہے تو سوچے گا کہ یہ مرض دور ہو جائے گا، تو نہیں، خوف سے نہیں، بلکہ انسان کو اس کو جتنے بھی جو احکامات ہیں اس کا مقابلہ کرے اور اس کا سامنا کرے، اپنے اپنے گھروں میں رہیں، خود بخود یہ بیماری دم توڑ دے گی اور وہ آگے نہیں بڑھ پائے گی، وہ بے پیر کی ہو جائے گی، جس طریقے سے چین اور دیگر ممالک بھی اس چیز سے سابدھانی برت رہے ہیں اور اپنے اپنے ان کے جو شہری ہیں وہ اپنے گھروں میں ہیں، لہٰذا ہم سب کو بھی اس کو فالو کرنا چاہیے اور اپنے گھروں سے نہیں نکلنا چاہیے۔ اور ایسے بھی اگر انسان گھر سے نکلتا ہے تو پولیس کی لاٹھیوں کا کے ذریعے سے ذلت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور بالخصوص اس میں جو معززین ہیں، جو لوگ عزت دار لوگ ہیں، وہ اس بات کو بہتر سمجھتے ہیں کہ انسان کو اپنی عزت کی حفاظت سب سے زیادہ، مال جان سے بھی زیادہ انسان اپنی عزت کی حفاظت کرتا ہے، لہٰذا ان تمام لوگوں سے گزارش ہے، ہماری اپیل ہے کہ جو لوگ عزت نفس رکھتے ہیں، اور یقیناً ہر انسان کے پاس عزت نفس ہوتا ہے، وہ باضمیر ہوتے ہیں، انہیں اپنے ضمیر اور اپنی عزت کی پرواہ کرنی چاہیے اور گھر سے نکل کر اپنی توہین اور اپنی ذلت خود اپنے ہاتھوں سے اپنے کو ذلیل نہ کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ یہ تھے مولانا تنویر عباس صاحب جو ہمیں بتا رہے تھے کہ کیسے ہم اس مرض سے جو ہے بچ سکتے ہیں، اور آپ لوگ احتیاط برتیں، جیسے کہ ابھی رات میں جو ہے سرکار نے لاک ڈاؤن کر دیا ہے، تو آپ لوگ اس کا جو ہے پالن کریں، اپنے اپنے گھروں میں رہیں، باہر نہ نکلیں، انشاءاللہ سب جو ہے اس سے جو ہے بچنے